बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक में इरशाद है, तुम्हारी औरतें तुम्हारे लिए खेतियां हैं, तुम आओ अपनी खेतियों में जिस तरह चाहो। बीवी से हम बिस्तरी से कबल दवाई जिमा, तकबील वगैरह के जरिए जिमा पर उसको अच्छी तरह आमादा कर ले। एक दूसरे की शर्मगाहों को देखने से इज्तनाब करें। आमादा होने के बाद जिमा से कबल हम बिस्तरी की दुआ पढ़ें। बिल्कुल नंगे होकर जिमा ना करें। हैज़ो नुफास की हालत में जिमा ना करें। बवक्ती मुजामियत बात ना करें। मर्द अगर अपनी जरूरत से पहले फारिग हो जाए तो हटने में जल्दी ना करे, बल्कि बीवी की फरागत का इंतजार करे। इस्लाम में शौहर और बीवी का आपस में जिमा करना बहुत ही बाबरकत अमल बताया गया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, और उसकी कुदरत की निशानियों में से एक निशानी ये है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन्स की औरतें पैदा की ताकि उनकी तरफ माइल होकर सुकून हासिल करो। हजरत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, बाद सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मालदार अजर सवाब में आगे बढ़ गए, हालांकि वो भी नमाज वैसे ही पढ़ते हैं जैसे हम पढ़ते हैं, वैसे ही रोजे रखते हैं जैसे हम रखते हैं, और अपने फाजिला मवाल को खैरात करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे लिए अल्लाह ने ऐसी चीजें नहीं बनाई जिन्हें तुम खैरात कर सकते हो, इसलिए सुनो, एक बार सुभान अल्लाह कहना सदका है, एक बार अल्लाहु अकबर कहना सदका है, बुराई से रोकना सदका है, और तुम्हारी शर्मगाहों के अंदर भी सदका है। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने अर्ज किया, क्या हम में से कोई शहवत पूरी करे तो ये भी उसके लिए सदका बन सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बताओ अगर उसने हराम कारी में उसको इस्तेमाल किया तो क्या उसे गुनाह ना होगा? सहाबा कराम ने अर्ज किया, क्यों नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस उसी तरह हलाल मौके पर इस्तेमाल करने से सवाब होगा। इरशाद बारी ताला और इस हदीस मुबारका से साबित हुआ कि जब एक शौहर अपनी अपनी बीवी के साथ खुलूसे नीयत से हम बिस्तरी करता है, जिससे वो और उसकी बीवी दोनों को खुशी हासिल हो, तो ये हम बिस्तरी उनके लिए सदका और सवाब का बाइस है। इमाम इब्ने कीम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिमा करने की खुद तलकीन फरमाई, इसके इस्तेमाल की तरगीब दी, उसे अजर सवाब और खैर का बाइस करार दिया। इसमें शक नहीं कि ये अमल कामिल लज्जत का सबब, महबूब के साथ नेकी और एहसान का जरिया, अजर सवाब का बाइस, खैर खैरात का वसीला, दिल की खुशी का सामान, गलत इफ्कार का अजाला की तदबीर और रूह के हल्के फुल्के होने की इल्लत है। इस अमल से रूह की कसाफत और सख्ती धुल जाती है, जिस्म हल्का और मिजाज मुतदिल हो जाता है, सेहत बहाल और असद अमवात की सफाई होती है। नाज़रीन, अगर बीवी से हम बिस्तरी को दिल ना चाहे तो हम बिस्तरी तर्क कर देना जायज नहीं, क्योंकि हम बिस्तरी बीवी का भी हक है, और तर्क हम बिस्तरी उसके लिए मंतर है। जिस तरह औरतों को मर्दों के लिए जज्बात का लिहाज रखना जरूरी है, उसी तरह मर्दों पर भी लाजिम है कि औरतों के जज्बात का ख्याल रखें, वरना जिस तरह मर्द की नाराजगी से औरत की जिंदगी जहन्नुम बन जाती है, औरतों की नाराजगी भी मर्दों के लिए वबाले जान बन जाती है। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास हज़रत काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ फरमा थे कि एक खातून आई और आकर कहने लगी, ए अमीरुल मोमिनीन, मेरा खामिन बहुत नेक है, सारी रात तहज्जुद पढ़ता है और सारा दिन रोजा रखता है। ये कहकर खामोश हो गई। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़े हैरान हुए कि ये खातून क्या कहने आई है। उसने फिर यही बात दोबारा दोहराई कि मेरा खामिन बहुत नेक है, सारी रात तहज्जुद में गुजारता है और सारा दिन रोजा रखता है। ये सुनकर हजरत काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बोल पड़े कि ए अमीरुल मोमिनीन, उसने बड़े अच्छे अंदाज में अपने खामिन की शिकायत की है। अमीरुल मोमिनीन बोले, कैसी शिकायत है? जब वो सारी रात तहज्जुद पढ़ता रहेगा और सारा दिन रोजा रखेगा तो फिर अपनी बीवी को वक्त कब देगा? तो ये खातून कहना चाहती है कि मेरा खामिन नेक तो है,
لیکن مجھے وقت نہیں دیتا۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے خامن کو بلایا تو اس نے کہا، ہاں اے امیر المومنین، میں مجاہدہ کرتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ آپ فیصلہ کریں۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے اس شخص سے فرمایا کہ دیکھو، شرعاً تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم اپنی بیوی کے ساتھ وقت گزارو، ہنسی خوشی اس کے ساتھ رہو، اور کم از کم ہر 3 دن کے بعد اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرو۔ وہ میاں بیوی جب جا چکے تو حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ آپ نے یہ شرط کیوں لگائی کہ ہر 3 دن کے بعد بیوی سے ملا کرو؟ تو انہوں نے کہا، دیکھیں، اللہ رب العزت نے مرد کو زیادہ سے زیادہ 4 شادیوں کی اجازت دی ہے۔ چنانچہ اگر 4 شادیاں بھی کسی کی ہوں تو 3 دن کے بعد پہلی بیوی کی باری آتی ہے۔ تو اس لیے میں نے اس سے کہا کہ زیادہ سے زیادہ تم 3 دن رات عبادت کر سکتے ہو، اور 3 دن کے بعد 1 دن اور رات بھر تمہاری بیوی کا حق ہے جو تمہیں اس کے ساتھ گزارنا پڑے گا۔ بیویوں سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کے ساتھ خیر خواہی کرو، اس لیے کہ وہ تمہارے پاس قیدی ہیں، تم ان سے ہم بستری اور عصمت اور اپنے مال کی امانت وغیرہ کے علاوہ اور کچھ بھی اختیار نہیں رکھتے، اور جب وہ اپنا فرض ادا کرتی ہوں تو پھر ان کے ساتھ بدسلوکی کا جواز کیا ہے؟ ہاں، اگر وہ کسی بنی ہوئی بے حیائی کا ارتکاب کریں تو پھر تمہیں انہیں سزا دینے کا حق حاصل ہے۔ پھر اگر وہ ایسا کریں تو انہیں بستروں سے علیحدہ چھوڑ دو اور انہیں مارو، لیکن اذیت ناک مار نہ ہو۔ اس کے بعد وہ اگر تمہاری مطیع ہو جائیں تو پھر انہیں سزا دینے کا بہانہ تلاش نہ کرو۔ سنو، جس طرح تمہاری بیویوں پر حق ہے، اسی طرح تم پر تمہاری بیویوں کا بھی حق ہے۔ تمہارا حق تمہاری بیویوں پر یہ ہے کہ وہ تمہارے بستر کو ایسے لوگوں کو نہ روندنے دیں جنہیں تم ناپسند کرتے ہو، اور تمہارے گھر میں ایسے لوگوں کو آنے کی اجازت نہ دیں جنہیں تم اچھا نہیں سمجھتے۔ سنو، ان کا حق یہ ہے کہ تم ان کے لباس اور پہننے میں اچھا سلوک کرو۔ جس طرح عورتوں کو مردوں کے جذبات کا لحاظ رکھنا ضروری ہے، اسی طرح مردوں کو بھی لازم ہے کہ عورتوں کے جذبات کا خیال رکھیں۔ اگر کسی اجنبی عورت پر اتفاقیہ نظر جا پڑے اور وہ خوبصورت معلوم ہو تو گھر جا کر اپنی بیوی سے ہم بستری کر لو تاکہ شہوت کو سکون ہو سکے۔ ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جب تم میں سے کسی عورت کو دیکھے اور وہ اسے خوبصورت دکھائی دے تو اسے اپنی بیوی کے پاس چلے جانا چاہیے، کیونکہ عورت کی شکل میں شیطان آتا ہے اور عورت کی شکل میں واپس جاتا ہے۔ اگر کسی کی بیوی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کرے، گناہوں سے سلامتی کی توفیق مانگے اور شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگے۔ شوہر اور بیوی کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ اپنی خلوت کی باتیں کسی غیر پر ظاہر کریں، کیونکہ یہ بے وقوفی اور کمینگی ہے۔ عقل و شعور نے اس سے منع کیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، کیا تم میں سے کوئی ایسا آدمی ہے جو اپنی بیوی سے ہم بستری کرتا ہو تو وہ دروازہ بند کر کے پردہ آگے کر لیتا ہو اور اللہ کے پردے سے اس فعل کو چھپاتا ہو؟ لوگوں نے جواب دیا، ہاں، ایسے لوگ موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا کہ کیا کوئی ایسا آدمی بھی ہے جو اسے جا کر دوسروں کے سامنے بیان کرتا ہو؟ یہ سن کر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین خاموش ہو گئے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کی طرف مخاطب ہوئے اور ان سے پوچھا، کیا تم میں سے کوئی ایسی عورت ہے جو اپنے خاوند سے خلوت کی باتیں دوسری عورتوں سے بیان کرتی ہوں؟ عورتیں خاموش رہیں، لیکن ایک نوجوان عورت اپنے ایک گھٹنے پر کھڑی ہو کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سن کر کہتی ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خلوت کا ذکر مرد بھی کرتے ہیں اور عورتیں بھی کرتی ہیں۔ فرمایا، جانتے ہو اس کی مثال کیا ہے؟ اس کی مثال یہ ہے جیسے کوئی شیطان عورت شیطان مرد کو سر راہ مل گئی ہو اور اپنی حاجتیں اس کے ساتھ پوری کی ہوں، اور درے اثنا لوگ ان کی طرف دیکھتے رہے ہوں۔ خبردار، مردوں کی خوشبو میں بو تیز ہوتی ہے مگر رنگ نہیں ہوتا، اور عورتوں کی خوشبو میں رنگ ہوتا ہے مگر بو تیز نہیں ہوتی۔
مفہوم یہ ہے کہ مرد ایسی خوشبو لگائیں جس میں بو ہو اور رنگ نہ ہو، جیسے عطر اور عود وغیرہ، اور عورتیں ایسی چیزوں کا استعمال کریں جس میں رنگ ہو، خوشبو نہ ہو، مثلا زعفران اور مہندی وغیرہ۔ اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ کامنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔